अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, भारत भर में शहरियत के इम्तियाजी और मुतनाज़ कानून के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहिरे जारी हैं। अगर आज की बात करें तो उत्तर प्रदेश में हाई अलर्ट है। मुजफ्फरनगर में फ्लैग मार्च हुआ पुलिस का, और अब तक 21 अजला में इंटरनेट सर्विस बंद है। लखनऊ में मोबाइल सर्विस ताल मुअत्तल है। कर्नाटका में कल कांग्रेस अपनी रैली निकालेगी। तो इस पूरे मामले में अब तक जो बात समझ में आई है कि शहरियत के इस मुतनाज़ कानून के दो मकासद हैं। पहला ये कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले गैर मुस्लिम मुहाजिरीन को तो भारतीय शहरियत दी जाएगी, मगर मुसलमानों को नहीं। अच्छा, ये तो बिल्कुल साइड में रख दें। जो दूसरा और इंतहाई संगीन पहलू और मकसद है वो ये कि हिंदुस्तान भर के मुसलमानों से उनकी शनाख्त और उनकी शहरियत का हक छीन लिया जाए। मोदी हुकूमत ने उन्हें बावर करा दिया कि हिंदुस्तान के मुसलमान मुहिब्बे वतन हिंदुस्तानी नहीं है, उन पर जमीन तंग की जा रही है, उनके बुनियादी इंसानी हुकूक सलब किए जा रहे हैं, उन पर सेहत, तालीम और रोजगार समेत एक आम शहरी का बुनियादी हक जो है वो भी उनसे छीना जा रहा है। भारत में मुसलमानों को इस वक्त दीवार से लगाया जा रहा है, और न सिर्फ भारत में बल्कि बैरून मुल्क मुकीम लाखों हिंदुस्तानी मुसलमानों का मुस्तकबिल भी इस वक्त दाव पर लग गया। उनकी हुब्बुल वतनी जो है वो क्वेश्चन मार्क हो रही है। अब सवाल यह है कि दुनिया की सबसे बड़ी नाम निहाद जमहूरियत जो हमेशा से सेक्युलरिज्म का दावा करती आई है, उसका इस घिनौनी साजिश का असल मकसद क्या है, और अब हिंदुस्तान में मुसलमानों का मुस्तकबिल क्या होगा, उनके पास ऑप्शन क्या है। और उन सबसे बढ़कर जमहूरियत के आलमी चैंपियन और इंसानी हुकूक के अलमबरदार आलमी तंजीमें और खुद इस्लामिक ब्लॉक इस जुल्म पर खामोश क्यों हैं। आज के प्रोग्राम में इसी मौजू पर हम बात करेंगे। एक मरतबा आज हमें ज्वाइन किया इस आम तरीन टॉपिक पे बात करने के लिए तज्ज़ेकार जनाब असद महमूद साहब ने। असद महमूद साहब लाहौर स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया असद महमूद साहब आपका। उनके साथ अनस गाजी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया। आप माहिर कानून हैं, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, और साथ ही साथ आप साबिक सेक्रेटरी जनरल लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन भी हैं। आप दोनों हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के बीच में हमारी कोशिश होगी कि डॉक्टर मारिया सुल्तान जो पिछले प्रोग्राम में भी हमारे साथ शरीक थी, और डॉक्टर हुमा बकाई से भी हम बात करेंगे। असद महमूद साहब, पिछले प्रोग्राम में आप और डॉक्टर मारिया सुल्तान मौजूद थी, और यकीन मानिए कि उस प्रोग्राम का फीडबैक हमें पाकिस्तान से तो मिला ही मिला, हमें भारत से जो उसका फीडबैक मिला है, भारतीय मुसलमानों की जानिब से जो उसका फीडबैक मिला है, हमें इस वक्त ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से कश्मीर के मुसलमानों की आवाज़ पाकिस्तान है, इस वक्त बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि भारतीय मुसलमान जो हैं वो भी बहुत इस वक्त देख रहे हैं कि किसी तरीके से उनकी आवाज़ को आलमी मीडिया में पेश किया जाए। तो आपने पिछले प्रोग्राम में जो आपका इनपुट था उसी को मैं कंटिन्यू करना चाहूँगा। सबसे पहले ये फरमाइए कि ये जो घिनौनी साजिश है, ये जो शैतानी ट्रायका है इस वक्त मोदी का, अमित शाह का और अजित डोवाल का, ये चाह क्या रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच, थैंक अप्रिसिएशन ऑल्सो। और मेरा ख्याल है हमारे तमाम व्यूअर्स जो कि पाकिस्तान में हैं और फिर इवन पाकिस्तान से बाहर भी हैं, जब उन्होंने आपका शो देखा और जो एक बेहतर और पॉजिटिव फीडबैक दिया, मेरा ख्याल है हमारे लिए इट इज़ वेरी इनकरेजिंग। मैं बात ये करूँगा, आपने शैतानी ट्रायका की बात की, इज़ वेरी अनफॉर्चुनेट। मैं अक्सर आपसे जब बात होती है तो यही कहता हूँ कि लिटरली एक बड़े छोटे आदमी को जिसका वो कैलिबर नहीं था, और उसको उठा के हिंदुस्तानी अवाम ने, इंडियन लोगों ने, स्पेशली अब तो आलमोस्ट नियर 2/3 मेजॉरिटी के साथ जब सेकंड टर्म में प्राइम मिनिस्टर ला के बिठा दिया, तो वो तो अपने आप से बाहर ही एक लिहाज से हो गया है। और अगर पिछले 5.5 साल में उसका सारा जो इक़्तिदार करसा बीजेपी का देखते हैं, और शैतानी ट्रायका का आपने तस्करा किया, हमें ये नहीं भूलना चाहिए गुजरात में ये शख्स जो है नरेंद्र मोदी, इंटरनेशनल टेररिस्ट मैं इसको कहता हूँ, 2002 के अंदर जिस तरीके से इसकी बिल्कुल मौजूदगी के अंदर बीइंग द चीफ मिनिस्टर ऑफ दैट स्टेट, और मुसलमानों का जो कत्ले आम हुआ था, और ये इससे आगे अमित शाह वाज द इंटीरियर मिनिस्टर विद हिम उस रियासत के अंदर। आप किसी मुल्क का आप हिसाब लगाइए कि उसका इंटीरियर मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर दोनों के दोनों बेसिकली मैं कहता हूँ दे आर
इंटरनेशनल टेररिस्ट या वॉर क्रिमिनल्स के तौर पे आप इनको ट्रीट कर सकते हैं। दे वर द वन, जब पुलिस चीफ ने इनसे पूछा कि जी आप बताइए ये तो हालात ख़राब हो रहे हैं, तो ही रिमेंड क्वाइट, उसने सर हिला दिया कि कंटिन्यू विद इट और आप बीच में इंटरफेयर ना करो। ये दुनिया में ऐसा कहीं नहीं होता जैसा आपने 2002 के अंदर, ठीक है सेंटर के अंदर कांग्रेस की हुकूमत थी, लेकिन यहाँ पर तो बेसिकली नरेंद्र मोदी वाज द वन हु वाज द चीफ मिनिस्टर। और आप ये देखें 1000 से ज़ायद लोग, और उसके अंदर नेचुरली मुसलमान थे सारे के सारे, बिल्कुल आप कह सकते हैं कि वो रियासती सरपरस्ती के अंदर, वो स्टेट की सरपरस्ती के अंदर, वो जो गुजरात की थी उसके अंदर उनके घरों को जलाया गया, उनके कारोबारों को तबाह किया गया, उनको घर से बेघर कर दिया गया। यानी हम ये कह सकते हैं कि जब इनके पास कम ताकत थी इन्होंने गुजरात में फसाद फैलाया, अब इनके पास वास्ट मेजॉरिटी आ गई तो इन्होंने पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को दांव पर लगा दिया, उनको दीवार से लगा दिया। जी इमरान, बिल्कुल ही ऐसा है। और देखिए बात यह है कि दे बोथ आर दी वन, दे आर वेरी एक्सपर्ट। ये दोनों मैं आपको बताऊं, अमित शाह और मोदी की बात करें, और फिर सबसे शैतान तरीन आदमी तो अजीत डोवल ने आके इनको एज नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर ज्वाइन कर लिया। और अब देखिए जब ये साथ ये ट्राइका चली है तो फिर आप ये देखें कि बाकी सारा हिंदुस्तान साइड पे हो गया। आप उनकी ओके लोअर हाउस देख लें, मतलब ओके उसको लोकसभा कहते हैं, राज्यसभा उनका सेनेट कहते हैं, और फिर ओवरऑल पूरे इंडिया को ये तीनों मिल के अपने उंगलियों के ऊपर नचा रहे हैं। अहकामात को तो साइड पे कर दीजिए। अच्छा, इनको ये हो गया था ब्रुटैलिटीज कैसे करनी है, पुलिस को कैसे इस्तेमाल करना है, रियासती जबरो तशद्दुद कैसे करना है, 1000 लोगों को मार दिया इन्होंने। और आप ये देख लीजिए कि मतलब वहां का जुडिशल सिस्टम आप देख ले इंडिया का, कि जी वो सारे ये दोनों बरी हो चुके हैं, इनके ऊपर सारे, यानी दे वर द वन हु वर प्रैक्टिकली रिस्पांसिबल एंड इन्वॉल्व इन ऑल दोज मैस किलिंग ऑफ मुस्लिम्स इन गुजरात इन 2002। सारा उनको छोड़ दिया। अच्छा, अब जब इन्होंने गवर्नमेंट टेक ओवर की, इस वक्त क्या हाल है? आपने बिल्कुल ठीक है, स्टेशन इन दोनों का बढ़ गया। एक प्राइम मिनिस्टर बन गया, दूसरा जो है वो होम मिनिस्टर बन गया। बोथ क्रिमिनल्स इनका पिछला ट्रैक रिकॉर्ड। तो आप मुझे ये बताइए, ये कभी याद रखेगा, ये जब लोग मुजरिम उम्र के अंदर बड़े हो जाते हैं वो मजीद दीदा दिलेर हो जाते हैं, उनके अंदर इंसानियत नाम की कोई रमक नहीं रह जाती। आप देखिए इन्होंने बिस्मिल्लाह कहां से किया, आप ये देख लेना। एक तो आप ये मतलब इन्होंने 5 अगस्त इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर की हम बात करते हैं, उसका जो उन्होंने जिस तरह का स्टेटस रिमूव किया, उससे पहले आप ये देखें कि इन्होंने ये मुसलमानों का, क्योंकि 2/3 मेजॉरिटी ऑलमोस्ट इनको मिल गई थी, इन्होंने अब इनका वो जिस माइंडसेट के साथ आए थे, हिंदुत्व को साथ लेकर आए थे, ये इसने मोदी ने पूरी दुनिया को तो ये मुंह दिखाया था कि आई एम द रिफॉर्मिस्ट, मैं बड़ा लिबरल हूं, मैं बड़ा रोशन ख्याल हूं, और इंडिया को मैंने बड़ा आगे लेके जाना है। इधर इस नुक्ते को रखते हैं। माहिर कानून हमारे साथ अनस गाजी साहब भी मौजूद हैं। गाजी साहब, ज़ाहिर है कि ये बिल जो है, अमेंडमेंट तरमीमी बिल, शहरियत का, मुतनाज़ शहरियत का बिल जो है वो लोकसभा और राज्यसभा, वहाँ के अपर और लोअर हाउस से जो है वो मंजूर हुआ, और अक्सरियत जो है उनके, फिर वो जो पार्लिमानी निज़ाम और उसके पीछे उनकी जो सियासी जमातें, ज़ाहिर है कि जिन्होंने वोट दिया, क्योंकि इससे पहले हमेशा से उसने जो अपना चेहरा दिखाया वो दुनिया में एक सेकुलर स्टेट का दिखाया, दुनिया में एक नाम निहाद जमहूरियत पसंद हुकूमत का दिखाया, वो चेहरा क्या हुआ? क्योंकि यहां पर तायद हो जाती है हजरत कायदे आजम के 2 कौमी नजरिए की। तो ये तो निकला ही फिर नहीं उनके जहनों से, मुसलमानों के खिलाफ जो एक रंजिश थी वो तो वहां से निकली नहीं फिर उन लोगों से। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया इमरान साहब, आपने इस अहम प्रोग्राम में और इस बहुत ही इस वक्त जो पूरी दुनिया में मुस्लिम उम्मा के लिए भी और पूरी दुनिया के तमाम ममालिक के लिए जितनी भी इस वक्त चाहे वो वेस्टर्न वर्ल्ड है, पूरी दुनिया इस इशू के ऊपर इस वक्त फोकस्ड है, उस इशू पे आपने ये प्रोग्राम रखा। देखिए, गुजारिश ये है कि पहली बात तो इसका कानूनी एस्पेक्ट ये देख लीजिए कि जैसे पाकिस्तान में, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में फंडामेंटल राइट्स जो हैं, आर्टिकल 8 से लेके 28 तक जो हैं फंडामेंटल राइट्स से मुतल्लिक हैं, जो कि बेसिक जितने भी पाकिस्तान के शहरी हैं उनके तमाम हकूक़ को बराबरी की बुनियाद पर प्रोटेक्शन देते हैं। इसी तरह इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन चूँकि वो सेकुलर स्टेट रही जब से वो उसकी सिंस द स्टार्ट ऑफ द इंडिया 1947 15 अगस्त से, तो वो आज तक जो उनका चलता आया, और वो एक सो कॉल्ड, आप ये कह लीजिए कैमोफ्लेज था, जो वो दिखाते रहे, दुनिया को बताते रहे कि हम लिबरल स्टेट हैं, सेकुलर स्टेट हैं। लेकिन अब आके आप ये देखिए कि बीजेपी ने
इंडिया का वो जो पिछले 70 साल से जो वो एक अपना पोर्ट्रे कर रहे थे पूरी दुनिया को, और ख़ास तौर पे आप देखिए कि साउथ एशिया में बाकी ममालिक के अंदर जिस तरह वो ह्यूमन राइट्स के इश्यूज़ के ऊपर इंटरफेयर कर रहे थे, अब उनका अपना असल चेहरा जो है वो बेनकाब हो गया। तो मैं जो अर्ज़ कर रहा था कि जिस तरह पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो प्रोटेक्टेड हैं, इसी तरह जो बेसिक इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी तमाम जितने सिटीजन्स हैं, शहरी हैं, उनके बेसिक राइट्स जो हैं वो प्रोटेक्टेड हैं। और जो ये फंडामेंटल राइट्स में आती है, बेसिक राइट है सिटीजनशिप का राइट जो है, और उसको आप रिलीजन, कास्ट या क्रीड की बुनियाद के ऊपर आप डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। जिस तरह पाकिस्तान में जो है वो पाकिस्तानी आइन के मुताबिक जो है वो किसी भी किस्म की डिस्क्रिमिनेशन जो है वो आइन के तहत प्रोटेक्टेड है, नहीं कर सकते। बहुत सारे अदालतों ने ऐसे केसेस जो हैं, कोई ऐसे कवानीन, ऐसे ऑर्डिनेंस ऐसे जो कोई कभी इंट्रोड्यूस हुए, तो उनको अदालतों ने अल्ट्रा वायरस कॉन्स्टिट्यूशन डिक्लेयर करते हुए स्ट्रक डाउन कर दिया। अब इस सर सूरत हाल ये है कि अगर राज्यसभा से ये बिल पास होने के बाद भी ऑप्शन बच जाएगी, अगर वहां से होता है तो उसके बाद भी ऑप्शन बच जाएगी कि इंडियन सुप्रीम कोर्ट में अगर ये, जैसा कि मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक इसको चैलेंज कर दिया गया है, ये जो सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट है ये दिसंबर 2019 का, इसको वहां पर कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। लेकिन हम ज्यादा होपफुल नहीं हो सकते, क्योंकि आपको पता है कि अभी लास्ट मंथ जो है बाबरी मस्जिद वाला जो केस था, वो भी इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने जो डिसाइड किया वो बड़ा अनफॉर्चुनेट था। और समझा ये जा रहा था, जो शुरू में इंप्रेशन दिया गया कि शायद वो एज पर लॉ या एज पर मेरिट वो डिसीजन हुआ, लेकिन विद इन 1 वीक जब वहां के एक सीनियर बीजेपी के लीडर ने अनाउंसमेंट की कि यहां पर हम जो है वो राम मंदिर बनाने जा रहे हैं, तो वो पता चल गया कि ये जो इंडियन सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था बाबरी मस्जिद के हवाले से, ये भी बायस्ड डिसीजन था। ये भी जो मोदी गवर्नमेंट है, बीजेपी गवर्नमेंट है, उसने मैनूवर किया था, मैनेज किया था सुप्रीम कोर्ट से वो डिसीजन लेना, और वो एक इंडिपेंडेंट और इम्पार्शियल और मेरिट पर फैसला नहीं था। तो लिहाजा अब ना तो इंडियन पार्लियामेंट से उम्मीद रही, क्योंकि जाहिर है वहां पर आपको जानते हैं कि बीजेपी की जो है अक्सरियत है जिसका वो नाजायज फायदा उठा रहे हैं, और दूसरी तरफ अब इंडियन सुप्रीम कोर्ट से, इंडिया की अदालतों से, जो आज तक बहुत ज्यादा प्रचार करते रहे कि इंडिया एक सेकुलर स्टेट है और वहां पर तमाम मिनॉरिटीज के जो राइट्स हैं, बेसिक राइट्स जो हैं, वो इक्वालिटी ऑफ सिटीजन है, सबके लिए बराबर हैं, तो ऐसा नहीं है। आप इसका तस्वीर का दूसरा रुख जो है इमरान साहब इस तरह से देखिए कि शायद ये एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है, वो काम जो शायद इंडिया के जो फॉरेन आप कह लें कि जो ओपोनेंट स्टेट्स हैं, या जो इंडियन मुखालिफ जो रियासतें हैं, या इंडिया के जो मुखालिफ जिनको कहते हैं ममालिक हैं, वो और बीजेपी की जो मुखालिफ जमातें हैं, शायद वो भी ये काम नहीं कर सकी जो खुद बीजेपी के जो लीडर इन्होंने मोदी साहब ने कर दिया है। और जो जिस तरह से अब वहाँ पर रियासतों में लोगों को एहसास हो गया है कि हमारे साथ जो है, चाहे वो मुसलमान हैं, 18 करोड़ की मुसलमानों की आबादी है, बाकी मिनॉरिटीज़ को मिला लें तो तकरीबन ये कोई 30 करोड़ जो हैं मिनॉरिटीज़ हैं, उन सब में ये अवेयरनेस आ गई है। और उससे बढ़कर ये कि ये मिनॉरिटीज़ तो इस कानून को जो है प्रोटेस्ट कर रही हैं। 2 रियासतों में आपको पता है कितने दिन से कर्फ्यू जो है वहाँ पर लगा हुआ है, लेकिन कर्फ्यू लगाने के बावजूद भी वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मैनेज नहीं हो रही। ठीक, तो ये एक वेव चल गई है जो अब रुकेगी नहीं, और शायद आप देखें कि कुछ अरसे के अंदर वहां पर एक नहीं, वहां पर 3-4 और नई रियासतें, इंडिपेंडेंट मुल्क जो हैं, छोटे छोटे ममालिक बनने जा रहे हैं, जिसकी बुनियाद मोदी गवर्नमेंट ने रख दी है, जो इस वक्त काम और ये कंटिन्यूटी है 5 अगस्त वाले काम की, ये तसलसल है, ये हिमाकतें हैं जिसकी कीमत खुद अदा करनी पड़ेगी, भारतीय रियासत को अदा करनी पड़ेगी। बात यहां पर रुकेगी नहीं, बात यहां पर जितने लोगों का खून हुआ और जो मजमूम साजिश है, ज़ाहिर कि अल्लाह का अपना कानून है, वो जरूर इस वक्त हरकत में आएगा और यकीनन चीजें तय हो रही हैं। एक छोटे ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद डॉक्टर हुमा बकाई भी हमारे साथ मौजूद होंगी और डॉक्टर मारिया सुल्तान से भी हम बात करने की कोशिश करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर हुमा बकाई और डॉक्टर मारिया सुल्तान ने भी इस वक्त हमें ज्वाइन किया और लाहौर स्टूडियो में असद महमूद साहब और अनस गाजी साहब भी मौजूद हैं। डॉक्टर हुमा बकाई, इस वक्त जो भारत में सूरत हाल है, पूरी दुनिया को उसने झंझोड़ कर रख दिया, तमाम आलम इस्लाम को। ये फरमाइएगा, क्या मुस्तकबिल आप इस वक्त देख रही हैं? भारत में मुसलमानों का इतना बड़ा सवालिया निशान उनको दीवार से लगाया जा रहा है, ये मोदी सरकार चाह क्या रही है?
دیکھیے مودی سرکار جو چاہ رہی تھی اس کا تو انہوں نے برملا اعلان 2014 میں اپنی مینیفیسٹو پہ کر دیا تھا، اور باوجود اس کے کہ جب انہوں نے کشمیر میں کانسٹیٹیوشن کی شکل بگاڑ کے جو کچھ بھی کیا اور اس کی اتنی اسٹف ریزسٹنس آئی، اس کے باوجود وہ سٹیزن ایکشن بل کی طرف بھی گئے اور NRC کی طرف بھی گئے، اور ابھی بھی صورتحال یہ ہے کہ وہ اس کو کلی طور پر ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اور ان کا یہی خیال ہے کہ آپریشن کے تحت وہ صورتحال کو آگے لے جائیں گے۔ مجھے جو پاکستان میں رہتے ہوئے سب سے بڑا اس وقت لمحہ فکریہ جو میرا خیال ہے ہمارے لیے ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ مودی سرکار نے ایک ایجنڈا یا ایک نئی چیز انٹروڈیوس کی ہے انڈیا میں، جہاں انہوں نے ریلیجیوسٹی اور نیشنلزم کے بیچ میں ایک سمجھیے سنرجی کریٹ کی ہے، یعنی نیشنلزم اور ریلیجیوسٹی کو ایک کر دیا ہے۔ اگر آپ وفادار ہیں ملک کے تو آپ ہندو بھی ہیں، اور اسی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے پاکستان بیشنگ کی، اپنے الیکشن میں بھی، مینیفیسٹو میں بھی اسی قسم کی بات تھی، اس کو آپ نے سامنے کھلتے ہوئے بھی دیکھا، اور اب جب ان کے لیے تھوڑی گلوبل چینجنگ بھی ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، انٹرنلی بھی سول سوسائٹی اٹھ کھڑی ہوئی ہے، اور ان سم ویز وہ بند گلی میں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ ابھی بھی مجھے ایسا نہیں لگتا کہ وہاں پہ کوئی کورس کریکشن یا ریورسل کا مزاج ہے۔ وہاں مزاج یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان سے 5 جگہ پر سے باڑ اکھاڑی ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو کہ یہ باڑ پاکستان نہیں لگنے دیتا تھا، اور پھر مشرف کے بعد جب پاکستان بہت انڈر پریشر آیا ٹیررزم کے حوالے سے تو یہ باڑ لگائی گئی، اور پھر اس سے بھی زیادہ خطرناک بات یہ کہ پچھلے کوئی 20-25 دنوں میں جتنی بھی میزل اور ٹینک ڈپلائمنٹ ہوئی ہے بالخصوص سیالکوٹ میں، وہ بہت زیادہ پاکستان اسپیسیفک ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ پچھلے 36 گھنٹے سے اگریسو وائلیشن آف LOC ہوا ہے۔ یہ سال ویسے بہت زبردست رہا، مطلب میکسیمم وائلیشن ہوئی LOC پر، لیکن پچھلے 36 گھنٹوں میں تو آپ کو پتا ہے کہ دونوں طرف جو سپاہی ہیں ان کی جانیں ضائع ہوئی، اور وہ یہ جانیں اسی وجہ سے ضائع ہوئی کہ مودی سرکار جو ہے جب بالکل پھنس جائے گی اس صورتحال میں تو وہ کوشش کرے گی کہ قوم کو جوڑنے کے لیے ایک ایسی صورتحال کریٹ کر دے جس کی طرف پرائم منسٹر عمران خان نے بھی اشارہ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ حالت جنگ میں ہیں، یا پاکستان میں انڈیا کی تشخص پہ حملہ کیا ہے اور اس کے نتیجے میں وہ جنگ ڈکلیئر کر رہے ہیں۔ امریکہ کی طرف سے انہیں تھوڑی بہت اس حوالے سے تھپکی ہے، کیونکہ ظاہر ہے جو گلگت بلتستان کا سینیریو ہے، جو چائنا کا بڑھتا ہوا انفلوئنس ہے اس خطے میں، اس کو امریکہ کاؤنٹر کرنا چاہتا ہے، تو مجھے لگتا ہے کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے یا کوئی کیلکولیشن ہے جس کی وجہ سے انڈیا جو ہے وہ باوجود، یعنی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ بڑی کیلکولیٹڈ موو ہے اس وقت یہ مودی سرکار کی، کیلکولیٹڈ موو ہے اور پاکستان کے لیے ڈیفیکلٹ سچویشن ہے۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر ماریہ سلطان، آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں، کیا آپشن ہے اس وقت ہندوستانی مسلمانوں کے پاس؟ اور بارہا پرائم منسٹر آف پاکستان، وزیر خارجہ جو ہے وہ بھی اس امر کی نشاندہی کر چکے ہیں کہ انڈیا بھارت جو ہے وہ کوئی نہ کوئی ایڈونچر ضرور کرے گا، تو ایسی صورت میں کیا ان کے اندر وہ جو ایک سمپتی ہوتی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی اساس کو ہلا دیا، انڈیا بھارت کے جو مسلمان، جو بھارتی مسلمان، جو محب وطن بھارتی، ان کی اساس کو ہلا دیا، تو کیا یونٹی آ پائے گی وہاں پر؟ اس پوری ایڈونچرزم کی کاسٹ کیا پے کرے گا بھارت؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اس وقت ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہندوستان اس وقت ان کے لحاظ سے اپنی ہندو عروج کی طرف جا رہا ہے، اور اس ہندو عروج کے اندر انہوں نے وہ تمام کوششیں ایک لحاظ سے ان کی ایک حقیقت دیکھ لی ہے جو اتنے عرصے سے کہہ رہے تھے۔ پہلی بات تو یہ کہ مسلمانوں کو سے حق شہریت لے لیا گیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ نہ صرف یہ کہ حق شہریت لے لیا گیا، لیکن جو کشمیر کے معاملے کے اوپر جو ان کا خیال ہے کہ ان کو جو کامیابی حاصل ہوئی ہے کہ ایک طرح سے وہ قانونی طور پہ یہ تمام بل پاس کر سکے، جس سے مطلب دنیا میں کہیں آپ کو ایسی مثال نہیں ملتی جہاں قانون استعمال کیا گیا لوگوں سے حق شہریت لینے کے لیے یا حق برابری لینے کے لیے، جو ان کو ایک آئینی طور پہ دیا گیا تھا، جو ملک کے باشندے تھے کچھ ان میں سے، خاص طور پہ جو اس وقت کیب کے ذریعے کیا ہے۔ کشمیر کے معاملے میں ان کا خیال ہے کہ انہوں نے ایک سبق پاکستان کو دیا ہے، اور یہ کہ یہ تمام چیزیں وہ حاصل کریں، تو یہ ایک نیشنل سرور ہے جس کی بنیاد کے اوپر
اس وقت جو بی جے پی کی حکومت ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ 2025 میں جب 100ویں سالگرہ ہوگی بی جے پی کی تو اس کے اندر یہ بات وہ کر سکیں گے جو الیکشن کے تقریباً 2000 الیکشن کے 1 سال کے بعد ہے. تو اس میں یہ وہ تمام چیزیں تھیں جس کی وجہ سے انہوں نے یہ آئینی اقدامات کیے ہیں, یہ قانونی اقدامات کیے ہیں. یہ کتنے غیر قانونی ہیں, کتنے غیر آئینی ہیں, ابھی وہ اس بات کو نہیں سمجھ رہے تھے, کیونکہ وہ اس بات کو اپنی جو ہندو اکثریت ہے اس کی بنیاد کے اوپر, اس کی جو ڈائنامکس ہیں, اس کی آزادی, ان کی جو ان کو نیشنل سرور مل رہا ہے, اس چیز کی شیڈو میں جو ہے وہ یہ کام کر رہے ہیں. اب مسئلہ یہ آ گیا کہ جو چیز ان کی شاید سوچ میں نہیں تھی. پہلی بات تو یہ کہ کشمیر کے اوپر آپ نے آواز اٹھائی. دوسری بات یہ کہ آپ نے ابھی کہیں بھی یہ بات نہیں کی کہ آپ کشمیر سے دستبردار ہو رہے ہیں. تیسرا مسئلہ یہ کہ جو مسلمانوں کے خلاف اقدامات اٹھائے, ان کا خیال تھا کہ یہ ایسے اقدامات ہوگی جس سے کوئی آواز نہیں اٹھے گی, کہیں سے کوئی بات نہیں آئے گی, وہ پہلے ہی ان کی کمر توڑ چکے ہیں. لیکن جو اس طرح ہندوستان کے اندر جو ہے اس وقت مختلف طریقے سے آپ کو نہ صرف سول موومنٹ نظر آ رہی ہے, لیکن لوگ جو باہر نکل آئیں گے, ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے جو اینٹیسپیٹ نہیں کر رہے تھے. لیکن ان تمام تر چیزوں کے باوجود ابھی تک ان کے اندر یہ خمار ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ طاقت کی بنیاد کے اوپر وہ ان تمام لوگوں کو جو 200 ملین سے زائد ہیں ہندوستان کے اندر مسلمان, ان کے اوپر جو ہے نہ صرف جو ہے غلبہ پا سکیں گے, لیکن اس کی بنیاد کے اوپر ایک نئی ہندو جو آئیڈینٹی ہے اس کو بھی کرافٹ کر سکیں گے. اب اس میں جو تیسری چیز انہوں نے ڈالی ہے سٹیزن امینڈمنٹ بل میں, وہ یہ ہے کہ جتنا بھی ہندوستانی ڈائسپورا ہے جو باہر موجود ہے, جیسے کہ دوسرے ممالک میں, ان سے وہ جو ہے حق شہریت ختم کر سکتے. ہم ذرا اس کے اوپر ڈیٹیل میں ایک چھوٹی سی بریک کی کال ہے. بریک کے بعد ہم ذرا بات کرنا چاہیں گے کہ بھارتی جو کہ بیرون ملک مقیم ہے, وہ بھارتی مسلمان جو کہ ایک بڑا حصہ ریمیٹنسز کے حوالے سے, ایک بڑا حصہ جو ہے یہ سمجھ لیں کہ اساس کسی کا بھی ریلیجن, اس کی اوریجن, اس کی کنٹری جو ہے وہ اس کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہوتی ہے, ان سے ان کا حق چھینا جا رہا ہے. وہ ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ اس وقت ہمارا پورا پینل موجود ہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. بات کر رہے ہیں بھارت میں اس وقت شہریت کے متنازع جو ترمیمی بل ہے اس کے اوپر, اور ڈاکٹر ہما بقائی اور ان کے ساتھ اسد محمود اور ارز غازی بھی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر ہما, اس وقت جو انڈین مسلم ڈائسپورا ہے اس کا کیا مستقبل ہے, کہاں ہے وہ؟ دیکھیے, میرا خیال ہے کہ انڈیا نے ایک ٹرانزیشن ہے جو غلط بھی ہے, ڈویسو بھی ہے, اور جو انڈین تشخص کو بہت ٹھیس بھی پہنچا رہی ہے. تو جو انڈین سیکولرزم تھا, یا انڈین ڈیموکریسی تھی, یا جو انڈین کانسٹیٹیوشنلزم تھا, یہ ان تمام چیزوں کے برخلاف ہے. جب تک ان کا یہ چیز آکیپائڈ کشمیر تک محدود تھی, تب تک اکراس دا بورڈ انڈینز اس سے اس طرح سے سمجھیے ٹچ نہیں ہو رہے تھے, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ یہ جو نیریٹو انڈیا سیل کرتا تھا کہ جی یہ پاکستان سے انسٹیگیٹ ہوا ہے اور انڈیا اپنی سولیڈیرٹی کے لیے یہ تمام چیزیں کر رہا ہے. تو اس کے بعد جب یہ سٹیزن ایکٹ آیا ہے نا, تو اب ایسا لگتا ہے کہ جو انڈین سول سوسائٹی ہے, بالخصوص جو انڈین اسٹوڈنٹ ہے, کیونکہ اسٹوڈنٹس بہت طاقت ہوتی ہے یوتھ میں اور اسٹوڈنٹس کی تھنکنگ میں, اور پھر دا فیکٹ کہ جو اسلامی جامعہ میں ہوا اس کے بعد اس کی سپورٹ آپ نے ییل اور ہارورڈ جیسی یونیورسٹیز میں دیکھی. اس کے بعد اوور آل سول سوسائٹی جو ان کی ایکٹرز ہیں اور جو ان کے رائٹر, بہت سارے رائٹرز نے اپنے جو ایوارڈز ہیں وہ واپس کیے, ایک بچی نے اپنا گولڈ میڈل واپس کیا. تو ایک آپ کو یہ تو نظر آتا ہے کہ ریزنٹمنٹ ہے, پش بیک ہے, ریئیکٹو ہوا ہے انڈیا, لیکن ابھی تک کہیں سے بھی ایسا نہیں لگتا کہ کسی قسم کی کوئی کورس کریکشن یا ریورسل کے لیے انڈیا تیار ہے. کیونکہ بہت لوگوں کا خیال ہے کہ ان کا جو پیج ٹیکن آؤٹ اٹس فرام دی اسرائیلی پلے بک. تو ایسا نہیں ہے کہ اسرائیل جو کچھ پیلسٹائن میں کرتا ہے اس کے خلاف اسرائیلی نہیں, بہت سارے جیوز, بہت سارے اسرائیلیز اس کے خلاف ہیں, لیکن وہ گراؤنڈ پہ ریلائز نہیں ہو پاتا. ٹھیک ہے, ذرا رکھتے ہیں اس معاملے کو رکھتے ہیں. انس غازی صاحب, کورس کریکشن کچھ ہوتا ہوا نظر آئے گا, کچھ پریشر بلڈ اپ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ پھر دوسرا یہ کہ عالمی حقوق کی جو تنظیمیں, انٹرنیشنل تنظیمیں, سو کالڈ جمہوریت کی جو عالمی تنظیمیں ہیں, وہ کہاں کھڑی ہیں؟ بھارتی مسلمان اگر اپنا کیس لے کر جائیں, اپنی آواز لے کر جائیں, تو کہاں لے کر جائیں؟
دیکھیے عمران صاحب وہ شاعر کا بہت خوبصورت شعر ہے کہ اس نے کہا تھا کچھ نہ کہنے سے بھی چھن جاتا ہے ذوق سخن، کچھ نہ کہنے سے بھی چھن جاتا ہے ذوق سخن، ظلم سہنے میں بھی ظالم کی مدد ہوتی ہے۔ تو ابھی آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس وقت جتنی بھی چاہے وہ انڈیا میں پوری چلے پاکستانی کو تو آپ ایک طرف چھوڑ دیں، خود جو مسلم کمیونٹی ہے انڈیا کی اور اس کے ساتھ جو باقی منورٹیز ہیں وہ سب تو سوچ ہی رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ یہ جو ڈسکرمنیٹری ایٹیٹیوڈ ہے اور جس طرح سے ہمارے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے، ایک اس طرح کا قانون جو ہے اور ان کے خلاف لایا جا رہا ہے، جو خود ہندو ہیں، ہندو ریلیجن کے لوگ ہیں، انڈینز جو ہیں وہ بھی اس کو سپورٹ نہیں کر رہے، وہ بھی بی جے پی کے اس موو کو اور اس جو ایک ڈریکونین لا انہوں نے انٹروڈیوس کروا دیا ہے، ایک بائسڈ اور ڈسکرمنیٹری لا انٹروڈیوس کرا دیا ہے، وہ بھی اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں۔ تو یہ جو آواز اٹھ رہی ہے اور جس لیول پہ پروٹیسٹ انڈیا میں منورٹیز تو کر ہی رہی ہیں، مسلم کمیونٹی چونکہ ڈائریکٹ اس کا جو ہے ٹارگٹ ہے اس لا کا نشانہ ہے۔ تو ایک میں یہاں پر بات تھوڑی سی عرض یہ کرتا چلو عمران صاحب کہ پوری دنیا کو شاید یہ بھی بتانے کی ضرورت ہے، ابھی تک پوری دنیا سمجھ نہیں پائی اور نہ یہاں پر ہمارے ایشین سب کانٹیننٹ کے لوگ یا باہر کے کہ بیسیکلی یہ کتنا ٹریکی سا لا انہوں نے دیا ہے اور یہ امینڈمنٹ جو ہے وہ کس طرح کی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ جو امینڈمنٹ ہے وہ کس طرح سے مسلم ٹارگیٹڈ ہے، چونکہ آپ نے بھی کہا کہ نشانہ کیسے بنایا جا رہا ہے کہ جو مسلم سٹیزن ہے اس کو اپنی سٹیزن شپ پروو کرنے کے لیے نہ تو اس کے لیے پاسپورٹ ریکوائرمنٹ ہے، اگر اس کو پاسپورٹ ایشو ہوا ہے تو دیٹ از ناٹ اے ریکوائرمنٹ اور ناٹ اے سیٹسفیکٹری ڈاکومنٹ۔ اس کے پاس جو وہاں کا آئیڈینٹی کارڈ ہے انڈین سٹیزن شپ کا، انڈین جیسے ہمارے پاس پاکستانی آئی ڈی کارڈ ہوتا ہے، وہ بھی پروف نہیں ہے سٹیزن شپ کا۔ پھر تیسری چیز جو ہے اس کا جو وہاں پر ووٹر رجسٹریشن کارڈ ہے، یہ تینوں چیزیں، ووٹر رجسٹریشن کارڈ، اس کا آئیڈینٹی کارڈ اور اس کا پاسپورٹ، یہ تینوں چیزیں انہوں نے اس میں ایکسکلوڈ کر دی ہیں کہ دیز 3 ڈاکومنٹس آر ناٹ پروف آف یور سٹیزن شپ۔ جبکہ دنیا بھر میں یہ دنیا بھر میں بنیادی دستاویزات پوری دنیا میں آپ پوری ایگزیکٹلی پوری دنیا کے آپ جو ہے 200 ممالک کے دیکھ لیں، کسی بھی دنیا کے ملک میں آپ کو یہ چیز نہیں ملے گی کہ آپ نے یہ جو 3 بیسک ڈاکومنٹس ہیں جو کسی بھی سٹیزن کا سٹیزن شپ کا پروو ہیں، ان کو آپ کسی قانون کے تحت ایکسکلوڈ کر دیں کہ جی یہ اگر آپ کے پاس تینوں ہیں، آپ کے پاس ووٹر کارڈ ہے، آپ کے پاس آئیڈینٹی کارڈ ہے، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے، تو یہ تینوں ہی آپ کے سٹیزن شپ کے پروف نہیں ہیں۔ اب سوال آ گیا کہ سٹیزن شپ پھر پروف کیسے کریں؟ تو اس کے لیے انہوں نے اس میں جو یہ سٹیزن شپ امینڈمنٹ جو ایکٹ دیا ہے اس میں ریکوائرمنٹ کیا ہے کہ آپ اپنے فورس فادر کا، دادا پردادا کا پراپرٹی کے ڈاکومنٹس لے کے آئیں کہ ان کی جو اونرشپ ہے پراپرٹی کی، آپ کے پیٹرنلز کی میٹرنلز کی، وہ کہاں پہ تھی اور وہ آپ ڈھونڈ کے لائیں۔ اب مجھے بتائیے کہ کسی بندے کے فور فادر جو ہیں وہ اگر تیسری یا چوتھی نسل اس ملک میں رہ رہی ہے اور وہ کسی اور جگہ سے موو کر کے کسی بڑے بگ سٹی میں آئے ہیں، تو وہ بندہ کہاں سے جا کے اپنی 3 نسلیں پرانا جو ہے پراپرٹی کا ریکارڈ جو ہے یہ ڈاکومنٹس نکال کے لائے گا اسے پروف کرنے کے لیے؟ اس سے بھی زیادہ مذہقہ خیز اور اس سے بھی زیادہ چیپ جو حرکت انہوں نے اس میں امینڈمنٹ میں کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے نام کے سپیلنگز جو ہیں انگلش میں یا انڈین لینگویج میں، اگر اس کے نام کے سپیلنگز میں ایک جو ہے وہ بھی فرق آ گیا، کسی ایک ڈیجٹ کا بھی فرق آ جاتا ہے کسی ایک ورڈ کا، لائک مسلمز کا آپ دیکھ لیجئے کہ کامن ہے کہ ہر مسلمان کے نام کے ساتھ موسٹلی میجورٹی میں محمد کا ہوتا ہے، کسی کا بھی نام ہے محمد اسد، محمد انس، محمد اظہر، اس طرح سے نام ہوتے ہیں۔ تو کوئی بندہ محمد کو MOHMMAD کے ساتھ جو ہے وہ سپیل کرتا ہے، کوئی MU کے ساتھ کرتا ہے۔ اگر کسی نام میں ایک بھی ورڈ کا ڈیفرنس آئے گا تو وہ بھی ڈسپروو ہو جائے گی، اس کی سٹیزنشپ بھی کینسل ہو جائے گی۔ اب آپ بتائیں یہ کس قسم کا جو ہے وہ مطلب نان سینس اور کس قسم کا سمجھ آتا ہے؟ وہی بات کہ یہ سمجھ سے بالاتر اگر یہ قانون ہے، لیکن معاملہ یہاں رکے گا نہیں، ان سب بات یہاں رکے گی نہیں۔ میں نے جیسے آپ کے پروگرام کے پہلے حصے میں عرض کی تھی، اسد محمود صاحب جو صورتحال ہے، کیا پوری دنیا میں کہیں کوئی ایسی پلیٹ فارم نہیں ہے جس کے اوپر یہ چیزیں چیلنج ہو؟ اور کیا خود بھارت میں جو 2/3 اکثریت اس وقت ہے، کیا وہاں کی سیاسی جماعتیں جو اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں اور خود دیگر سیاسی جماعتیں ہیں وہ اس کے اوپر آواز بلند نہیں کریں گی؟ اور کیا حالات ایسے نہیں ہوں گے کہ اس کو باقاعدہ دوبارہ ترمیم کر کے اس کو بدلا جائے؟ ادروائز تو ایک بہت میسو آپ وہاں خونریزی دیکھ رہے ہیں۔
ہاں بالکل بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ایسا سوال ہے کہ جس کو بہت سارے پہلوؤں سے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے یہ جو گینگ آف 3 کرمنلز ہیں نا, مودی, حمید اور اجیت جو ہیں, ان تینوں نے بیکاز ان کے حوصلے تو بڑے ہوئے ہیں, یہ پاور کے نشے کے اندر چور ہیں اینڈ دے انڈرسٹینڈ جی کہ اب کوئی ہل ہی نہیں سکتا نہ اسمبلی کے اندر, مطلب ان کی جو لوور ہاؤس ہے یا اپر ہاؤس کی اگر بات کر لیں. اچھا ایک تو یہ ہو گیا. جو دوسری چیز ان کے اندر ہے کیونکہ ان کو پاسٹ ایکسپیرینس بھی ہے کہ یہ لوگوں کو بالکل دبا کے اور ریاستی جو قوت ہے اس کو استعمال کر کے وہ ہر چیز وہ کر سکتے ہیں, ایک وہ بھی بیک گراؤنڈ میں ان کے وہ پرسسٹ کرتی ہے. پھر جب انہوں نے آئے تو انہوں نے کہا جی کہ شروع میں کہ ریفارمز کا انہوں نے فیس لیا, اب وہ بیسیکلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ فاشسٹ کے اوپر یا نیشنلسٹ, ہندو نیشنلسٹ کے اوپر آپ چلے گئے ہیں. اچھا یہ بھی ذہن میں رکھے گا کہ ان کو بھی ہتاشا اکنامکلی ناکامیاں ایک لحاظ ہوئی, جو انہوں نے لوگوں سے وعدے کیے تھے اکانومی کے وہ بالکل پورے نہیں ہو سکے. ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم ہانگ کانگ اور سنگاپور کی طرز کے اوپر 15-20 شہر انڈیا کے اندر اور شائننگ انڈیا کے اندر لے کے جائیں گے, وہ بھی نہیں ہوا. اچھا بے روزگاری بے تحاشا ہو گئی ہے, اکانومی نیچے جا رہی ہے, جی ڈی پی کی گروتھ ریٹ جو ہے وہ 4.5 سے بھی نیچے جا رہا ہے. اچھا اب نیچرلی انہوں نے کوئی نہ کوئی تو شوشہ چھوڑنا تھا. یہ ایک ایسی چیز لے کر آگے ہیں کہ عام ہندوستانی بھی اسد محمود صاحب شوشے کی بھی تو کوئی قیمت ہوتی ہے, ایٹ واٹ کاسٹ. یہ تو آپ اپنی اساس کو آپ نے ہلا کے رکھ دیا. کسی نہ کسی کوئی نہ کوئی جو آپ سمجھے ایڈونچر ہوتا ہے اس کی کوئی قیمت ہوتی ہے. کیا یہ قیمت ادا کر سکتے ہیں؟ جی بالکل. دیکھیں میں ایک آپ سے ہوا یہ کہ ان کے ذہن کے اندر یہ تھا, اب میں ایک بات کر کے کہتا ہوں, ان کا سپریم کورٹ یا ان کی جوڈیشری, ان کی آرمی اور ان کی حکومت بی جے پی کی, ٹھیک ہے, اور ہندوتوا کا جو آر ایس ایس شیف ساری, یہ سارے کے سارے ایک, ہلو جی سن رہے ہیں آپ کو, ہلو اوکے, یہ سارے کے سارے ایک پیج کے اوپر نہیں تھے, یہ ایک ہی لائن کے اوپر تھے. نیچرلی یو ڈرا لاٹ آف پاور فرام آل دیز تھنگس. اچھا اس کے بعد انہوں نے کہا کہ نہیں اب ہم کیونکہ اپنے ملک کو کنورٹ کرتے ہیں ہندوتوا کے اندر, ہندو کلچر کو, ہندو ریچولز کو, ہندو رسم و رواج کو لے کر آئیں گے. دے سٹارٹڈ موونگ انٹو دیٹ ڈائریکشن. ان کو پرابلم تھی کس سے, مسلمانوں سے سب سے زیادہ, پلس 14% ان کی آبادی مسلمانوں کی ایک لحاظ سے اوورال انڈیا کی آتی ہے, بہت بڑی آبادی ایک لحاظ سے آتی ہے. اور جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں انس غازی صاحب نے بڑے بہتر طریقے سے ایکسپلین کیا کہ جی آپ اگر کوئی پیپر لے کر آتے ہیں, کوئی اس پہ لکھتے ہیں, کوئی اسپیلنگ کی بھی غلطی ہوتی ہے, کوئی AEIOU کی بھی غلطی ہوتی ہے, تو وہ سارا نل اینڈ وائٹ ہو جائے گا. یہ تو ایک یہ سچویشن نظر آتی ہے. لیکن ان کے لیڈرز کو, یہ بی جے پی کے لوگ کہتے ہیں کہ جب یہ بل پاس ہو رہا تھا تو ہمیں نہیں پتا تھا کہ اس کا ریئیکشن اتنا سخت آنا ہے, جو سب سے بڑی بات ان کے سوچنے کی ہے. اور ان کے اندر میں یہ بتاؤں بالکل کیپیسٹی ان کی پولیس کے اندر, BSF کے اندر یہ نہیں ہے کہ اس طریقے سے جو ہنگامے بڑھتے جا رہے ہیں یہ کسی طریقے سے قابو ایک لحاظ سے ان کو کر سکیں. ٹھیک, تو میں تھوڑا سا ذرا, ہاں میں اس وقت ڈاکٹر ہما بقائی بھی موجود ہیں. دیکھیے ایک پوائنٹ آف ویو جب آپ بات کرتے ہیں نا کمرشلزم کی اور ان ساری چیزوں کی, تو انڈیا میں بالی ووڈ جو ہے وہ ایک انڈسٹری ہے. بالی ووڈ سے اگر آپ خانز کو نکال دیں, آپ سلمان خان کو نکال دیں, عامر خان کو نکال دیں, شاہ رخ خان کو نکال دیں, دلیپ کمار کو نکال دیں, ان کے پاس کیا بچتا ہے پھر؟ تو یہ میں جو قیمت کی بات کر رہا ہوں کہ وہ انٹائی مسلمان پاکستان کو تو آپ ہٹا دیں, اس کی کیا قیمت ادا کریں گے, کہاں سے ان کے اوپر پریشر نہیں آئے گا؟ تو یہ تیار ہیں کیا اس چیز کے لیے؟ میں آپ سے گزارش کروں کہ جو باتیں ابھی کہی گئی وہ اپنی جگہ بجا, لیکن ان میں سے کون سی بات ہے جس سے آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ انٹرنیشنل کمیونٹی کا جو سب سے زیادہ تکلیف دہ ریزولوشن بھی انڈیا کے خلاف ہوا ہے نا, وہ بس اس بات تک محدود ہے کہ جی ہیومن رائٹ وائلیشن نہ ہو اور انٹرنیٹ بلیک آؤٹ ختم ہو وغیرہ وغیرہ. ایک مجھے ریزولوشن بتا دیجیے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو انڈیا نے کیا ہے اس کو وہ ریوائز کرے. کہیں بھی یہ, اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ اہم نقطہ ہے, کیونکہ جس طرح سے میں دوبارہ مثال دوں گی کہ جس طرح جب سیٹلمنٹ شروع کی تھی اسرائیل نے, تو ہر کوئی سمجھتا تھا کہ وہ سیٹلمنٹ غلط ہیں اور وہ ناجائز تھی. اس کو جمی کارٹر تک نے اپارتھائڈ کہا تھا, عرب اپارتھائڈ کہا تھا, لیکن میں آپ سے کہتی ہوں کہ پذیرائی نہیں ہے. اور انڈیا اسی چیز پر کھیل رہا ہے کہ اس کے پاس ایک نیکسس ہے واشنگٹن کے ساتھ, وہ جو رائزنگ چائنا ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے گیٹنگ اوے جو
with what it could never get away in the past. ये सूरत हाल है. फिर आप वेस्ट की भी देखिए ना, वाशिंगटन फंसा हुआ है इम्पीचमेंट में, यूरोप फंसा हुआ है ब्रेक्सिट में और फ्रेगमेंटेड है, चाइना भी फंसा हुआ है हांगकांग में और जो उनकी इंटरनल थोड़े से मसाइल हैं. तो कोई भी इस इशू पर आकर बहुत ओपनली नहीं तो फिर मिडिल ईस्ट कहाँ है, सऊदी अरब कहाँ है, लाखों इंडियंस वहां पर मौजूद हैं, और आरामको में सऊदी बिलियन ऑफ डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट वगैरह जो है, ये भी तो है. इस्लामिक ब्लॉक कहाँ है फिर? मैं आपसे गुजारिश करें कि आपने कोई फाइनेंशियल सैंक्शन इंडिया के खिलाफ सुनी अब तक? नहीं सुनी ना. इसकी वजह ये है कि लोग, मैं बारहा ये जुमला कहती हूँ कि मुजम्मत और तंबीह से आगे हम कुछ नहीं सुनते, और इसी पैराडाइम का इंडिया फायदा उठा रहा है. जो वाहिद चीज है जिसकी तरफ इमरान खान साहब भी इशारा करते हैं, और मैं भी आपसे बिल्कुल कह रही हूँ, जो वाहिद चीज इंडिया को झुका सकती है वो इंडिया के इंटरनल डायनेमिक्स हैं. और वहाँ मुझे कुछ अब उम्मीद नजर आती है कि इंडिया की जो यूथ है या जो सिविल सोसाइटी है वो उठ खड़ी हुई है. लेकिन जब मेरी इंडियन जर्नलिस्ट से बात होती है तो वो ये कहते हैं कि इसके साथ साथ एक पैरेलल बात ये है कि जो पॉपुलैरिटी है मोदी की, उसको हम किसी भी हालत ये नहीं कह सकते कि वो कम हुई है. उससे भी ज्यादा अहम बात ये है कि देखिए जो ताकत कहाँ से आती है ना, तो जो कॉर्पोरेट इंडिया है, बावजूद इसके कि आप कहते हैं कि इंडिया में गुर्बत है और गरीब का हाल बुरा हो रहा है, लेकिन जो कॉर्पोरेट इंडिया है, जो स्टेटस को का इंडिया है, वो मोदी की पॉलिसी से फायदा उठा रहा है. लिहाजा वो मोदी को नहीं हिला रहा, वो मोदी को चैलेंज नहीं कर रहा. अगर वो अपने इस इंटरनल डिसेंट पे काबू पा लेते हैं तो मेरे ख्याल है कि ये बहुत मुश्किल वक्त है साउथ एशिया के लिए. क्योंकि देखिए पाकिस्तान इंडिया का मसला ये नहीं रहा ना. मसला ये है कि अगर आपको अफगानिस्तान में हसूल आई है तो वो होस्टेज है पाकिस्तान इंडिया रिलेशन से. अगर आपको सिटिल को टेक ऑफ करवाना है तो वो होस्टेज है इंडिया पाकिस्तान रिलेशन से. ये डायनेमिक्स है जिनका हम मुकाबला करें. और अब जो नई कोल्ड सर्द जंग अनफोल्ड हो रही है उसमें पाकिस्तान वॉशिंगटन के साथ उस तरह नहीं खड़ा जितना वो चाइना के साथ खड़ा है, और इंडिया अपने सोवियत यूनियन के साथ नहीं अमेरिका के साथ खड़ा है. और ये वॉशिंगटन साउथ एशिया में ये कोल्ड वॉर अनफोल्ड हो रही है. मेरे ख्याल है ये वो लार्जर मैट्रिक्स है जिसमें आपको इंडिया की चेंजिंग सिचुएशन को देखना चाहिए. बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर हुमा बकाई, डॉक्टर मारिया सुल्तान, अनस गाजी साहब और असद महमूद साहब, आप लोगों के तबसरे और तज्जिए का. आज और जो सूरत हाल इस वक्त पैदा है, यकीनी तौर से बैक टू अगर आप चले जाए पार्टीशन के वक्त, तो उस वक्त हजरत कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया था उन लोगों के लिए, भारतीय उन मुसलमानों के लिए जिन्होंने पाकिस्तान की मुखालफत की थी, उनका ये कहना था कि अब भारत के मुसलमानों को अपनी जज्बा हुब्बुल वतनी साबित करना होगी. और आज 75 साल बाद भारतीय मुसलमान उसी दोराहे पर खड़े हैं. इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी. अपना बहुत ख्याल रखिएगा. अल्लाह हाफिज.